बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस वीडियो में एक तावीज़ दिखा रहे हैं बनाना। ये तावीज़ जनाब काशल बर्नी की किताब रमूज़ जाफ़र में है, जो कशाइश रिज़्क़ के लिए है, लेकिन ये तावीज़ किसी भी काम के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है। और मेरे अल्हम्दुलिल्लाह जितने यूज़र हैं उनको मैं ये सेंड करूँगा ताकि वो ये तावीज़ बना के प्रिंट आउट करके लोगों के फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करवा सकें। इसमें सबसे पहले ये जो है खाना जहाँ पे मैंने क्लिक किया है, यहाँ पे आप कोई भी आयत लिख सकते हो, और शर्त यह है कि 30 हरूफों से ज़्यादा आयत ना हो, ठीक है। और नीचे जो है आप नाम लिख सकते हो, ठीक है, अपना, क्योंकि अगर आपको कुछ इस आयत से फ़ायदा लेना है तो अपना नाम लिख सकते हो। और नीचे यहाँ मतलूब का नाम लिख सकते हो, या किसी शख्स का नाम लिख सकते हो, या किसी चीज़ का नाम लिख सकते हो, क्या चाहते हैं तो वो लिख सकते हैं। जब हम पहले ये यहाँ पे आयत लिखेंगे, पहले खाने में जहाँ ये मैंने क्लिक किया है, तो वो जनाब यहाँ पे सामने लिखी है, ये लिखा हुआ है, ये वाला, ये यहाँ 30 तक इस लाइन में ये आयत लिखी है। मैंने लिखा हुआ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो ये बस्ते हरफी होके अलग अलग रूपों में एक लाइन में बिछ गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बे सीम मीम अलिफ लाम, लाम है अलिफ लाम पूरा मीम तक, ठीक है। और फिर ये नीचे जो लिखा हुआ है नाम अनीस बल्कीस, ये जनाब, और ये जो नीचे है मतलूब का नाम तरक्की रिज़्क़, ये दोनों, ये तालब का नाम और मतलूब का नाम यहाँ पे आपका लिखा आएगा, यहाँ से लेके यहाँ तक लिखा आएगा, ठीक है। और फिर उसके बाद ये जो नीचे वाली लाइन है बे वाली, ये इम्तजाज की लाइन है, यहाँ से लेके ऐसे ये वाली, ये इम्तजाज की लाइन है, यानी पहला हरफ बे और नीचे वाला हरफ अलिफ। जैसे ये बे है और ये अलिफ है, और यहाँ पे हमने बे अलिफ लिख लिया, फिर सीन है, फिर नून है, ये सीन और नून लिख लिया। इसी तरह मीम है, छोटी ये है, यहाँ पे मीम और छोटी ये लिख लिया। ये बन गई इम्तजाजी हरूफ की एक लाइन, ठीक है। और फिर हमने ये जो हरूफ हासिल हुए हैं इम्तजाजी हरूफ, इनको हमने चार हरूफों से जोड़ के कलमात बना लिए। जैसे ये लिखे बे अलिफ सीन नून, ये लिखा ना बे अलिफ सीन नून, ये 4 हरूफ जोड़े तो ये कलमा बन गया। मीम छोटी ये अलिफ सीन, ये लिखा, ये हर्फ बन गया। इसे 4 हरूफों को जोड़ के हमने कलमात बना लिए हैं, ठीक है। और फिर इन तीनों के नाम के अदाद को लेकर हमने एक नक्श तैयार किया, जो ये है नक्श, यहाँ पे है ये नक्श वाला, ठीक है। और ये जो कलमात बने हैं बे अलिफ नू सीन नून वाले, ये कलमात को हमने यहाँ पे रख दिया तरतीब के साथ, ठीक है। ये देखिए चारों तरफ ये वाले जहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ, और ये ऊपर ये हरूफ लिख दिए गए हैं जो ज़रूरी हैं, और सबसे ऊपर 786 लिख दिया गया। और जब हम कुछ लिखेंगे तो वो हमें बता देगा एक अमल के ज़रिए कि तावीज़ की शक्ल में है, आतिशी शक्ल में लिखना है, बादी शक्ल में लिखना है, आबी शक्ल में लिखना है, खाकी शक्ल में लिखना है। ये बिस्मिल्लाह का है, बिस्मिल्लाह की ये आयत और नीस और तरक्की रिज़्क़ को हमने लिखा, तो उसे बता दिया ये तावीज़ आपने अंसरी बादी शक्ल में लिखना है, जो कि 531 आतिशी बादी यहाँ से शुरू होता है 524 पे, और नीचे 525 है, ये 526 है, और ये 527 है, ये 528 है। इस तरतीब से वो सारे हरूफ नंबरिंग लिख लिए गए हैं। और यहाँ पे बताएगा कि ये नक्श कसरी नक्श है कि बगैर कसरा नक्श है, और ऊपर 0 आ गया है, इसका मतलब है कोई कसर नहीं है, ये सीधे सीधे लिखे जाएंगे। जो तवीज़ लिखना जानते हैं उन्हें पता है कसर क्या होती है। जब तकसीम करने से 1 बचता है, या 2 बचता है, या 3 बचता है, उसे कसर कहते हैं। जब कुछ ना बचे तो उसे कहते हैं कसर नहीं है, कुछ नहीं बचा, इसलिए तवीज़ बगैर कसर के बना है, ठीक है। और आप कोई भी नाम लिख के इस तरह वर्क करेंगे, काम कराएंगे तो तवीज़ बनेगा, और प्रिंट आउट करके आप निकलवा सकते हैं। इसी तरह अब हम एक और आयत लेते हैं। यहाँ पे मैंने वर्ड पे लिखा हुई है, ये आयतें लिखी हुई है, वल्लाहु यर्ज़ुक़ुहु मन यशाउ बिग़ैरि हिसाब। इसको कॉपी किया और मैंने जनाब अली यहाँ पे आके इसको पेस्ट किया, तो और एंटर किया। नाम वही नीचे अनीस बल्कीस और तरक्की रिज़्क़, तो ये जनाब हरूफ बदल गए यहाँ से,
دیکھیں کلمات جو ہیں یہ بدل گئے ہیں، اوپر حروف بدل گئے ہیں سارے، اور نقش بھی چینج ہو گیا ہے سارے کا سارا، ٹھیک ہے. اور یہاں کے حروف کی ترتیب خود بہت چینجنگ آ گئی، اور اسے بتا دیا یہ بادی ہے اور یہ بغیر کسر گئے. اب میں یہاں پہ نام چینج کرتا ہوں کسی کا، مثال کے طور پر کسی کا نام ہے جناب علی، ٹھیک ہے، اور اس کی والدہ کا نام ہے نسیم. یہ فرضی نام میں لکھ رہا ہوں، ٹھیک ہے. اور ترقی رضوی چاہیے تو ہم نے یہاں پہ انٹر کیا تو اس نے بتا دیا ہے کہ یہ نقش آتشی حالت میں بنے گا، یعنی یہاں سے شروع ہوگا. یہ لکھا ہوا ہے 832، یہ 833، یہ 834، یہ 35، یہ 35. یہ کہہ رہا ہے کسر آئی ہے یہاں پہ، اس نے یہ کسر کا ہے، 3 کسر آئی ہے. تو 3 آئے تو کون سا کھانا ہوتا ہے؟ 4 12، 12 میں سے 17 نکالے تو 5 نمبر کھانے پہ ایک کا بڑھائیں گے. یہ 35 ہے 4 نمبر کھانا، اور یہاں پہ 36 آتا ہے، یہاں لکھے 837 لکھا ہوا ہے، یوں کہ 5 نمبر کھانا یہ بنتا ہے. اور پھر یہ 38، یہ 39، یہ 40، یہ 41، یہ 42، یہ 43، یہ 44، یہ 45، یہ 46، یہ 47، اور یہ 848 نمبر کھانا، یہ 16واں کھانا. ترتیب سے خود بخود آٹومیٹکلی یہ بھرے جائیں گے، اور انشاءاللہ یہ میں بھیجوں گا تمام اپنے یوزروں کو، کسی کو بھی چاہیے وہ مجھ سے رابطہ کر سکے. یہ فری آف سبیل اللہ انشاءاللہ یہ سافٹ ویئر آپ کو میں سینڈ کر رہا ہوں. اور اب ہم دوسرا جناب علی آیت لیتے ہیں، اللہ لطیف بعباد، ٹھیک ہے. اس آیت کو ہم نے اٹھایا، سوری یہاں پہ اس کو ایسے کاپی کیا اور ہم نے یہاں پہ پیسٹ کر دیا، یہ ہم نے پیسٹ کیا اور یہ انٹر کیا، اور یہ چینجنگ آ گئی. اس نے بتایا کسر کوئی نہیں ہے اس میں، اور عنصر بادی کی چال میں طویز لکھا جائے گا، اور یہ نقش بنا دیا گیا اور یہ حروف لکھ دیے گئے اور نقش تیار ہو گیا. اب ہم اگلا دیکھتے ہیں، انا اعطیناک الکوثر، یہ آیت ہے. اس کو جناب ہم نے کاپی کیا اور یہاں پہ ہم نے پیسٹ کیا اور انٹر کر دیا، اور یہ بدل گئی. آیتیں میں لکھ رہا ہوں لیکن نام میں چینج نہیں کر رہا، لیکن نام چینج کیے جا سکتے ہیں. مثلا یہاں ترقی رضا کی جگہ لکھا جذب قلب لکھ دیتا ہوں، جذب قلب، یہ لکھ لیا. اب انٹر کیا تو یہ چینج ہو گیا نمبرنگ اور طویز، ٹھیک ہے. اور یہ اثر کرتے کام کرتے ہیں. اس کو استعمال کرنے کا طریقہ یہ، اگر یہاں پہ لکھا ہے آتشی تو اس طویز کو ہیٹ دینی ہے، گرمائش دینی ہے، جلانا نہیں ہے، ٹھیک ہے، ہیٹ دینی ہے، کسی طریقے سے بھی آپ دے سکتے ہیں. اور اگر یہاں لکھا ہے بادی یعنی ہوا، اس کو لٹکانا ہے جہاں اس کو ہوا لگے، درخت کے ساتھ، پنکھے کے ساتھ، دیوار کے ساتھ، کہیں بھی لٹکائیں اس کو ہوا لگے. اور اگر یہاں پہ ہے آپ بھی تو اس کو پانی میں رکھ کے بوتل میں چھڑکاؤ دینا ہے، یا پینا ہے، یا نہانا ہے، یا پھر پانی میں بہانا ہے، ٹھیک ہے. یہ طریقہ ہوتا ہے. اگر یہاں پہ خاکی تو اس کو زمین کے اندر دفن کرنا ہے، کیونکہ اس کو یا مٹی اس کے ساتھ رکھنی ہے، یا تھیلی میں مٹی رکھ کے طویز کو وہاں رکھیں. اس طرح ہوتا ہے طویز کا استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے. اور مزید کسی کو طویز استعمال کرنے کے طریقے چاہیے وہ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، مجھ سے بتا سکتا ہوں. اب ہم اگلی آیت دیکھتے ہیں، ان اللہ و انا الیہ راجعون. تیزی سے میں اس لیے کام کر رہا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ ویڈیو جو ہے تھوڑا ٹائم لے، زیادہ ٹائم لے تو لوگ اکتا جاتے دیکھتے ہوئے، تو تھوڑی سی ٹائم میں جلدی لوگ سمجھ جاتے ہیں. اور یہ دیکھیں چینج ہو گیا، طویز بھی چینج ہو گیا، اور جو ہے الفاظ جو بنے ہیں وہ بھی چینج ہو گئے. اور یہ کہتا ہے خاکی چال میں لکھا ہے اور 2 کی کسر آئی ہے، ٹھیک ہے جی. اب ہم اگلی آتے ہیں، لا الہ الا اللہ ہوا. یہ ہم نے اس کو کاپی کیا اور اس کو ہم نے یہاں پیسٹ کیا اور انٹر کیا، اور دیکھیں چینجنگ آ گئی، طویز بن گیا، بادی چال میں ہوگا اور کسر کوئی نہیں ہے. اور یہ ان لوگوں کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے جو لوگوں کو تعویذ دیتے ہیں. ان کو ایک پرنٹر خریدنا چاہیے اور اس سافٹ ویئر کے ذریعے تعویذ لکھے لوگوں کو دے اور فائدہ پہنچائے لوگوں کو. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. اس آیت کو ہم یہاں پہ پیسٹ کیا اور انٹر کیا تو یہ جناب علی تعویذ بن گیا، خاکی اور کسر 2 آ گئی، ٹھیک ہے. اب ہم جناب علی ایک اور آیت ہے کاپی کیا اور اس کو پیسٹ کیا. اور ایک بار یاد رکھیں کہ 30 حروف سے زیادہ بڑے حروفوں کی آیت نہ ہو، کم ہو یا 30 حروفوں سے ہو. آپ آیت بھی چینج کر سکتے ہیں اپنی مرضی سے، یہاں پہ نام بھی اپنی مرضی سے چینج کر سکتے ہیں. اور یہاں پہ مطلوب کا نام یا جو ابھی اب یہاں میں مطلوب کا نام رکھ دیتا ہوں،
فاطمہ اور اس کی ماں کا نام فرضی میں رکھ دیتا ہوں مسرت. ٹھیک ہے, بن نہیں لکھنا بیچ میں, ٹھیک ہے. اور انٹر کیا تو اس نے کہا یہ آتشی چال میں طویز پر ہوگا اور کسر 3 آئی ہے, یعنی 5 نمبر خانے میں ایک کا اضافہ ہوگا. ٹھیک ہے, اب ہم آتے ہیں آخری رب زدنی علما, اور اس کو کاپی کیا اور اس کو ہم نے یہاں پہ رکھ کے پیسٹ کیا اور انٹر کر دیا, اور یہ طویل نقش تیار ہو گیا. ٹھیک ہے, امید ہے سمجھ لگی ہوگی آپ کو. کسی کو بھی چاہیے وہ میں دے سکتا ہوں یہ سافٹ ویئر فی سبیل اللہ, اس کی کوئی فیس ہدیہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, بلکہ یہ لے کے طویل آپ پرنٹ آؤٹ کر کے لوگوں کو فائدہ پہنچائیں. اکثر لوگ پینسل کاپی لکھتے ہیں, ٹائم لگتا ہے, کبھی غلط بھی لکھا جاتا ہے, نمبر غلط ہو جاتا ہے, جیسے بھول جاتا ہے بندہ, اس لیے یہ پروگرام کی شکل میں لکھا گیا ہے تاکہ آسانی ہو سکے. ان شاء اللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے. السلام علیکم.